اجاز صاحب، یہ میں آپ کی چوتھا ایڈیشن دیکھ رہا ہوں جو کہ امپورٹ اور ایکسپورٹ، امپورٹ اور ایکسپورٹ پہ ہے۔ یہ امپورٹ اور ایکسپورٹ اس وقت ڈسیشن کی نہایت ہی امپورٹنٹ ہمارا سبجیکٹ ہے۔ اکانومی کا ریوائیول، سیلف افلائنس اور سیلف کانفیڈینس، کریٹنگ امپلائمنٹ، انہانسنگ ایکسپورٹ، ریڈیوسنگ ڈیفیسٹ، اس لیے یہ وی ہیو ٹو گو فور اٹ۔ اور میں نے اس کے اندر جو مٹیریل دیکھا ہے، کائنڈلی کاپی اٹ اپ، یہ آپ کا فورتھ ایڈیشن ہے۔ اور میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ فیڈریشن پاکستان چیمبر آف کامرس میں آپ کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں، اور رحمۃ اللہ دیوی صاحب اس میں بھی ساتھ ہیں۔ میرا خیال ہے یہ ہماری اس وقت حقیقی ہے کہ ملک کی خدمت صحیح جو کرے گا وہ ایکسپورٹ بڑھائے گا۔ ہمارے صرف ٹارگٹ نہیں بڑھ رہے، ہمیں زیادہ سے زیادہ محنت کرنی ہے، اور ایسی پالیسیز اور ایسی ڈیسیجنز اور ایسی پرپوزل دینی ہیں جس سے ہمارا ملک جو ہے خود کفالت کی طرف، اور ہم ایک بی پاکستانی اور بائی پاکستانی سلوگن کے ساتھ، بی پاکستانی اور بائی پاکستانی سلوگن کے ساتھ ایکسپورٹ کو انہانس کریں، اور مارکیٹنگ اور برانڈنگ کی طرف توجہ دیں۔ برانڈ کی بہت امپورٹنٹ ضرورت ہے۔ میں آپ کے ساتھ دوبارہ آپ کو کہتا ہوں کہ کانڈی کی پی ٹب ڈی ہوا، بلکہ اس سال کا جو ہے وہ چیلنج ہے، وہ نئی حکومت آئی ہے، اب نئی رپورٹ بنائی ہے۔